अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद सईद है और आज हम 10वीं जमात के मुताले पाकिस्तान का अगला लेक्चर पढ़ रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो का दौरे हुकूमत। बेनज़ीर भुट्टो जो है पाकिस्तान की 11वें नंबर पर वज़ीर आज़म बनी और उसके बाद 13वें नंबर पर वज़ीर आज़म बनी। ये पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म और आलम इस्लाम की भी पहली खातून वज़ीर आज़म थी। किसी मुल्क में आज तक कोई खातून वज़ीर आज़म उस वक्त नहीं बनी जब वज़ीर आज़म बनी थी वज़ीर आज़म। तो उस वक्त तक कोई किसी भी इस्लामी मुल्क में कभी किसी खातून ने ये ओहदा जो है नहीं लिया था। तो इनका थोड़ा सा तारुफ हम बयान करते हैं। बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान के साबिक सदर और वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा भी रह चुके हैं, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो। ये उनकी साहबजादी हैं, उनकी बेटी हैं। ये 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। इब्तदाई तालीम अपनी कराची में हासिल करने के बाद फिर इंग्लैंड चली गई। वहाँ पर मशहूर ज़माना जो दो यूनिवर्सिटीज़ हैं, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, वहाँ से आपने अपनी जो है आला तालीम मुकम्मल की। और 70 की दहाई में, 70 के अशरे में, 70-80 के दौरान जिन्होंने आकर सियासत में अपने वालिद साहब के साथ जो है उनकी हेल्प की। और जब उनके वालिद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई 4 अप्रैल 1979 को, तो इन्होंने अपनी वालदा के साथ मिलकर अपने वालिद की जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमात, जो सियासी जमात थी, उसको संभाला और इस तरह प्रैक्टिकल तौर पर जो है सियासत में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। ये अब तक 2 दफ़ा वज़ीर आज़म बन चुकी थी। हम जब बात कर रहे हैं इसके अंदर, उनका पहले दौर हुकूमत जो था वो हम डिस्कस करते हैं। इनका पहला दौर हुकूमत दिसंबर 1988 था, अगस्त 1990 के दौरान है। अपने पहले दौर हुकूमत में इनका तारुफ ये है कि इनसे पहले 1988 में ज़ियाउल हक पाकिस्तान के जो सदर थे, जिन्होंने मार्शल लॉ भी लगाया था, वो एक जहाज़ के हादसे में उनकी वफ़ात हो गई। और उनकी वफ़ात के बाद फिर दिसंबर 1988 में मुल्क में आम इंतखाबात करवाए गए। इन इंतखाबात के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है भरपूर तरीके से कामयाबी हासिल की और इस तरह पाकिस्तानी पार्टी को जो है मुल्क में हुकूमत बनाने का मौका मिला। और बेनज़ीर भुट्टो जो है वो पाकिस्तान की पहली, जैसे मैंने बताया आपको, पहली खातून वज़ीर आज़म और आलम इस्लाम की पहली खातून वज़ीर आज़म बनी। इन्होंने वज़ीर आज़म बनने के बाद जो पहला काम किया वो ये था कि बलूचिस्तान असेंबली को जो है बर्खास्त कर दिया। और बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने जो है इसके खिलाफ जो है रिट की फैसला दिया और उन्होंने इस असेंबली की बर्खास्तगी को डिसमिस करने को जो है गैर आइनी करार देकर दोबारा इसको बहाल कर दिया। क्योंकि उस वक्त जो थे, जो वज़ीर आला बनने जा रहे थे, अभी उन्होंने हलफ भी नहीं लिया था, वो मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली थे, जो कि पाकिस्तानी पार्टी के उम्मीदवार नहीं थे। तो लिहाजा उन्होंने, बेनज़ीर भुट्टो ने बलूचिस्तान असेंबली को बर्खास्त कर दिया, लेकिन जो है हाई कोर्ट, बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने दोबारा उस असेंबली को बहाल कर दिया। 88 में ही जो है पाकिस्तान में सदारती इंतखाबात हुए और इन इंतखाबात में जो है दो बड़े जो मजबूत उम्मीदवार थे, नवाब नसरुल्लाह खान और ग़ुलाम इसाक़ खान, इनके दरमियान मुकाबला था, जिसमें ग़ुलाम इसाक़ खान जो है वो इंतखाब जीत गए और उन्होंने पाकिस्तान के सदर के तौर पर जो है हलफ उठाया। पाकिस्तान की दौलत मुश्तरका में वापसी। दौलत मुश्तरका जो है एक ऐसी तंजीम है जो कि 19वीं सदी के आखिर में जो है ये कायम की गई थी। ये दरअसल, और उसके बाद 1920-21 में इसको दोबारा फिर इसको जो है इसका नाम तब्दील किया गया। ये दौलत मुश्तरका है, इसको कॉमनवेल्थ भी कहते हैं, कॉमनवेल्थ नेशंस भी कहते हैं। ये एक वो तंजीम है, इसमें वो ममालिक हैं, अब तक इसमें जो है 54 ममालिक इसमें हिस्सा शामिल हो चुके हैं। ये तमाम के तमाम वो ममालिक हैं जो कभी बरतानिया की कॉलोनी या उनके जो है उनसे आज़ाद हुए थे, उन पर पता है हुकूमत करता रहा है। तो ये वो ममालिक थे जिन्होंने बरतानिया से आज़ादी हासिल की थी। 15 अगस्त 1947 को पाकिस्तान ने और भारत, दो जो मुल्क आज़ाद हुए थे बरतानिया से, इन्होंने भी दौलत मुश्तरका में जो है शमूलियत अख्तियार कर ली थी। 1971 में जब पाकिस्तान का एक हिस्सा हमसे अलग होकर एक मुल्क बन गया, तो इसलिए
پاکستان کے صدر ذوالفقار علی بھٹو نے جو ہے 1972 میں دولت مشترکہ کو جو ہے خیر آباد کہہ دیا اور پاکستان کی ممبرشپ وہاں سے ختم کر دی۔ بے نظیر بھٹو جب 1988 میں پاکستان کی وزیر اعظم بنی تو انہوں نے 1989 میں پاکستان کو دوبارہ دولت مشترکہ کی جو ایک تنظیم ہے اس میں پاکستان کو دوبارہ جو ہے شمولیت مل گئی۔ بے نظیر کی خارجہ پالیسی کیا تھی؟ بے نظیر کی جو ہے خارجہ پالیسی کیا تھی کہ ان کی خارجہ پالیسی یہ تھی کہ پاکستان کو کسی بھی محاذ آرائی سے بچایا جائے۔ پاکستان میں چوتھی سارک سربراہی کانفرنس ہوئی جس میں بھارتی وزیر اعظم راجیو گاندھی جو ہے پاکستان میں آئے، تو پاکستان کی وزیر اعظم بے نظیر بھٹو نے جو ہے محاذ آرائی کو ترک کر کے خوشگوار تعلقات قائم کرنے پر زور دیا۔ اس کے بعد آپ نے سماجی بہبود کے لیے، معاشرے کی ترقی کے لیے جو ہے کچھ اس طرح کے پروگرام جاری کیے جس سے لوگوں کو روزگار ملے۔ مثال کے طور پر انہوں نے پیپلز ورکس پروگرام جو ہے جاری کیا، اور اس کے علاوہ جو ہے پلیسمنٹ بیورو کے نام سے ادارہ قائم کیا جس کا مقصد کیا تھا کہ لوگوں کو اس روزگار دیا جائے، اور ان پروگرام کے تحت کافی لوگوں کو جو ہے روزگار ملا۔ اس کے بعد بے نظیر بھٹو کی جو پہلا دور حکومت تھا یہ جو ہے 1990 میں، اگست 1990 میں ختم ہو گیا۔ غلام عیسیٰ خان نے 6 اگست 1990 کو بے نظیر بھٹو حکومت پر کرپشن کے الزامات لگا کر آئین کی دفعہ 58(2)B کا استعمال کرتے ہوئے ان کی حکومت کو برطرف کر دیا، ختم کر دیا۔ اس کے بعد آتا ہے بے نظیر بھٹو کا دوسرا دور حکومت۔ 90 سے 93 کے دوران پاکستان مسلم لیگ کے جو رہنما ہیں میاں محمد نواز شریف، وہ اس کے وزیر اعظم بنے، IGI، ان کا بھی نیکسٹ ہمارا لیکچر انہیں کا آئے گا۔ تو اس دوران بے نظیر بھٹو جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر رہی، اور اس کے بعد جب دوبارہ 19 اکتوبر 1993 میں دوبارہ انتخابات ہوئے تو ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ کامیابی حاصل کی، اور بے نظیر بھٹو دوبارہ دوسری مرتبہ پاکستان کی 13ویں وزیر اعظم بن گئی۔ اس دفعہ انہوں نے اپنی حکومت کا آغاز جو ہے وہ ترقیاتی منصوبوں سے کیا۔ کراچی میں ایک اوور ہیڈ برج کا افتتاح کیا، قائم کیا، اور لاہور بائی پاس کا منصوبہ شروع کیا۔ اس کے علاوہ کسانوں کے لیے اور خواتین کے لیے کچھ منصوبے قائم کیے۔ کسان بینک قائم کیا جس سے کسانوں کو قرض دیے جاتے تھے، ان کے زرعی جو معاملات کو حل کرنے کے لیے، کھاد سپرے بیجوں کے لیے جو ہے ان کو زرعی قرض تاکہ وہ اچھی طریقے سے اپنی فصلوں کو کاشت کر سکیں، اور اس کے علاوہ ٹریکٹر اسکیم کا بھی اجرا کیا۔ اس کے بعد پاکستان میں آخری 5 سالہ منصوبہ، پاکستان میں ٹوٹل جو ہے 8 5 سالہ منصوبے جو ہے وہ شروع کیے گئے۔ اس کا 8واں اور آخری 5 سالہ منصوبہ بے نظیر بھٹو دور حکومت میں 1993 میں شروع ہوا، جو کہ 1998 میں ختم ہوا تھا۔ تو اس سے بھی ملک کی رفتار جو ہے وہ ترقی کی تھوڑی سی بہتر ہوئی۔ بیرونی دورے کیے اور مسئلہ کشمیر کو اجاگر کیا۔ انہوں نے بے نظیر بھٹو نے اپنے مختلف دوروں میں ترکی، ایران اور کئی ملکوں میں جا کر جو ہے اپنی خارجہ پالیسی کو بھی واضح کیا، اور کشمیر پر جو ہے خاص طور پر ترکی اور ایران کو اپنا حامی بنایا کہ ترکی جو ہے اور ایران جو ہے پاکستان کی کشمیر کے معاملے پر پاکستان کی جو ہے وہ حمایت کریں۔ اس کے بعد صوبہ سرحد، جس کا بعد میں نام خیبر پختونخوا رکھا گیا، 1994 میں وہاں پر مسلم لیگ کی حکومت تھی، مسلم لیگ نون نواز شریف گروپ کی۔ تو وہاں پر جو ہے پیپلز پارٹی نے اپنی اکثریت بڑھا کر ان کی حکومت کو گرا کر اپنی حکومت قائم کر دی، پاکستان پیپلز پارٹی حکومت قائم کر دی۔ اس وقت ان کے جو تھے صابر علی شاکر وزیر اعلیٰ تھے، ان کی حکومت کو گرا کر آفتاب احمد شیرپاؤ کو جو ہے وہاں پر اپنی حکومت قائم کروائی۔ اس کے بعد بے نظیر بھٹو کی حکومت کی پھر برخاستگی ہو گئی کہ پاکستان کے صدر فاروق احمد خان لغاری نے جو ہے ایک بار پھر جو ہے نومبر 1996 میں جو ہے وہی کرپشن کے الزامات لگا کر بے نظیر حکومت کو آئین کی دفعہ 58(2)B کے تحت جو ہے ختم کر دیا، برخاست کر دیا۔ اس کے بعد بے نظیر جو ہے دوبارہ پھر بطور اپوزیشن لیڈر کام کرتی رہیں، اور اس کے بعد ملک سے باہر چلی گئیں، دوبارہ پھر مشرف دور میں واپس آئیں، اور 2007 میں الیکشن کی کمپین کے دوران ایک ریلی کے دوران ان کے سر پر گولی لگی اور ان کی وفات ہو گئی۔
تو اس طرح یہ ان کی پوری زندگی کا جو ہے مختصر سامنے اس کا تعارف اور ان کا دور حکومت بیان کیا ہے. اور اگلے لیکچر میں ہم نواز شریف کا جو دور حکومت ہے اس پر ہم بات کریں گے. کسی اسٹوڈنٹ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو، کچھ پوچھنا چاہتے ہوں، تو میرے جو ڈسکرپشن نمبر دیا گیا ہے واٹس ایپ نمبر پر، جی میل ایڈریس پر یا فیس بک لنک پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور اس چینل کو جو نیو اسٹوڈنٹس ہیں وہ سبسکرائب کریں گے اور اپنے دوسرے دوستوں کو، کلاس فیلوز کو جو پڑھ رہے ہیں ان تک بھیجیں گے تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اللہ حافظ.